Hello, class. Can you hear me? Hello. Good afternoon, ma'am. Very good afternoon. अब ये सारे बच्चे मेरे बैठे हुए हैं. बेटा, just wait. Let me upload the slides. There you go. Okay. So you all are present. Let me start with the same topic. We can hear you. We can hear you. Thank you, beta. Okay. We'll continue with the previous lecture. That was peritonitis, and we saw what peritonitis is. Thank you, dear. Okay, so we saw that the peritoneum is a serosal membrane, which is composed of single layer of flat mesothelial cells supported by submesothelial connective tissue. ठीक है, और उसमें हमने देखा कि उसके अंदर सब सरोसल में ये जो आपके पास स्लाइड है, you can see this slide, और इसके अंदर there are fat cells, lymphatics, blood vessels, inflammatory inflammatory cells like lymphocytes and plasma cells. ये इसके अंदर submucosal mesothelial connective tissue के अंदर आपको मिलेंगे. Inflammation of the peritoneum typically caused by bacterial infection either via blood or after rupture of abdominal organs. Thank you, Faisal. मैं बता रही हूँ, अगर आपने टीच करना है तो फिर आप आ जाओ. I'm already teaching this ना, सारा कुछ इस पे लिखा हुआ है, right? So if you think कि आप पढ़ा सकते हो तो फिर आप आ जाओ. It's good that you know this, and we have already discussed it yesterday. ठीक है, I'm just revising all this so that हम जब आगे जहाँ से continue करना है वहाँ तक पहुँच सकें. विसरल मेसेंटेरीज जो है वो ऑर्गन्स के पेरिटोनियम लाइंस हैं. विसरल पेरिटोनियम की लाइंस ऑल ओवर द ऑर्गन्स दैट आर इंट्रा पेरिटोनियल. फिर प्राइटल पेरिटोनियल है, टोनियम है जो कि लाइन करता है इंटीरियर एंड लेटरल एंड पोस्टीरियर वॉल ऑफ द पेरिटोनियम. और इसके लिए ज़रूरी है कि आप उसको एनाटमी उसकी एनाटमी को अच्छे तरीके से समझ सको. डीपेस्ट पोर्शन जो है पेरिटोनियल कैविटी का, इट्स अ पाउच ऑफ डगलस, जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी समझाया था कि व्हाट इज अ पाउच ऑफ डगलस और वो डबल लेयर किस तरीके से बनती है, बोथ अपराइट एंड सुपाइन पोजीशन में. ठीक हो गया. और इट्स अ डबल फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम. ओके, हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ द डगलस. ये पाउच है फीमेल में और ये पाउच है मेल में. ठीक है, एंड दिस इज वर्टिकली जो उसने बताया कि ये डबल लेयर है. ठीक है, इट्स अ डबल लेयर. उसके बाद उसने बताया कि मेसेंटेरीज जो है ऑल कनेक्टेड टू द पोस्टीरियर पेरिटोनियल वॉल के साथ ये जुड़ी होती हैं. और उसके अंदर क्या क्या कुछ है, उसके अंदर आपके पास स्मॉल बावल है, ट्रांसवर्स मेसोकोलन है, और जो सिग्मोइड मेसेंटेरी है उसके अंदर स्पेशलाइज्ड है. दे डू नॉट कनेक्ट टू द पोस्टीरियर पेरिटोनियल वॉल. ठीक है, जबकि ऊपर हमने जब देखा कि जो मेसेंटेरीज जो कि पोस्टीरियर पेरिटोनियल वॉल के साथ है उसमें स्मॉल बावल मेसेंटेरी है और ट्रांसवर्स मेसोकोलन है. सिग्मोइड मेसेंटेरी में मेसोसिग्मोइड है. स्पेशलाइज्ड में हमने कहा दे डू नॉट कनेक्ट टू द पोस्टीरियर वॉल. दीज आर, अब वो कौन कौन से हैं जो कि स्पेशलाइज हैं, वो है ग्रेटर ओमेंटम, ये कनेक्ट करते हैं आपके स्टमक और टू द कोलन, स्टमक से कोलन तक वो कनेक्ट करते हैं. लेसर ओमेंटम जो है वो कनेक्ट करता है आपके स्टमक्स को लिवर के साथ, राइट. और मेसो अपेंडिक्स जो है
वो कनेक्ट करता है अपेंडिक्स को इलियम के साथ। ठीक है, ये हमने लास्ट टाइम भी डिटेल से पढ़ा है। यू कैन सी कि कौन आपस में मेल खा रहा है। ऑल राइट, एंड देन कम्स द फिजियोलॉजी। उसमें आपने देखा कि जो पेरिटोनियम है वो सिक्रीट करता है स्मॉल वॉल्यूम ऑफ क्लियर फ्लूइड टू द फॉर लुब्रिकेशन, ताकि ये आपस में जुड़ ना जाए। सो लुब्रिकेशन उसमें ज़रूरी है। इट प्रोवाइड्स अ रूट फॉर एंट्री ऑफ ब्लड एंड नर्व एंड लिम्फेटिक्स। 3 चीज़ों को वो, उस रूट को वो एंटर होने के लिए प्रोवाइड करता है। और वो कौन कौन से हैं? वो it's the blood entry of blood and nerves and lymphatics. ठीक हो गया? There are high fibrolytic activity that protect against the formation of adhesions. There is a high fibrolytic activity जो है वो क्या करती है? आपके adhesions बनने से बचा के रखती है। Inflamed portion of peritoneum adheres to enter and may become organized and permanent. ठीक हो गया? जो इन्फ्लेम्ड पोर्शन है, ठीक है, वो क्या करती है? आपके जो ऑर्गेनाइज्ड और परमानेंट जो एडहर्स हैं जो पेरिटोनियम के, उसको वो ऑर्गेनाइज करके परमानेंटली उसको एक पोर्शन में रखती है, ताकि वो अपने उस सीक्वेंस में अपने परमानेंट रहे। ठीक है, और क्या करती है वो? इट हेल्प्स टू वॉल ऑफ द इन्फेक्शन एंड ब्रिंग ल्यूकोसाइट्स टू द साइट ऑफ इन्फेक्शन। ठीक है, अब वो क्या करती है? उसको ऑर्गेनाइज करके परमानेंट कर देती है। कहाँ पे? इट मेक्स अ वॉल ऑफ इन्फेक्शन। वॉल टू हेल्प वॉल ऑफ इन्फेक्शन, यानी कि इन्फेक्शन से बचने के लिए वो क्या करती है? एक दीवार खड़ी कर देती है और ल्यूकोसाइट्स, जो कि उनके यूं समझो पुलिसमैन है, उनको लाके वो वहाँ पे खड़ा कर देती है। बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे फौजी का है जाके बॉर्डर पे खड़े हो जाए। ठीक हो गया? सो इसी तरीके से ये बॉर्डर पे ल्यूकोसाइट्स को खड़ा कर देते हैं, जिनका एडवांटेज क्या होता है? जब सर्जरी होती है तो ये सेरोसल सरफेसेस जो हैं, ये अमूमन बंद करते वक्त इसके अंदर जा सकते हैं। तो वो क्या करते हैं कि यही ल्यूकोसाइट्स जो हैं वो एक दीवार बन के सामने खड़ी है और उस जरासीम के साथ लड़ सकती है। ठीक हो गया? फिर हमने देखा कि जो पेरिटोनियम इन्फ्लेम्ड है, उसके अंदर क्या है? इज़ यूजली रिजल्ट ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन। ठीक है, अब ये जो पेरिटोनाइटिस है, ये इसकी इन्फ्लेमेशन किसकी है? पेरिटोनियम की है। और ये क्या करती है? इसके अंदर दे यूजली रिजल्ट फ्रॉम bacterial infection, with the organism coming from the disease of the GIT tract से जो जरासीम आ रहे हैं, डिजीज आ रही है, औरतों में आ रही है, उसके इंटरनल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में जा रही है। ठीक है, और इट कैन ऑल्सो रिजल्ट फ्रॉम एक्सटर्नल सोर्सेज। अब यही बैक्टीरिया इन्फेक्शन जो है आपके एक्सटर्नल सोर्सेज से भी आ सकते हैं। अगर आप इस पिक्चर को देखो, आपको ये नज़र आएगा सारे इंटरकनेक्टेड हैं। ठीक है, लेकिन अगर जो एक्सटर्नल सोर्स है सच एज इंजरी और ट्रॉमा, जो कि बाहर से अंदर की तरफ जा रहे हैं, बाहर से, यानी कि अगर आपको इंजरी हुई है तो वो बाहर से अंदर की तरफ गई है। ठीक है, तो ये वो रिज़ल्ट है। ट्रॉमा इंजरी को ही कहते हैं। अगर ट्रॉमा या इंजरी हो जाती है तो क्या है? ये एक्सटर्नल सोर्स है, या और एन इन्फ्लेमेशन फ्रॉम एन एक्स्ट्रा पेरिटोनियल ऑर्गन सच एज द किडनी। अब जो क्या कहते हैं, इन्फ्लेमेशन जो एक्स्ट्रा पेरिटोनियल ऑर्गन है, एक्स्ट्रा पेरिटोनियल ऑर्गन जो कि आपके इस सिस्टम से बाहर की तरफ लगे हुए हैं। ठीक है, बाहर की तरफ है, आपके पेरिटोनियम के अंदर नहीं है, पेरिटोनियम से थोड़ा बाहर है, सच एज द किडनी। किडनी आपके बाहर है।
Peritonitis is caused by the leakage of content from the abdominal organs into the abdominal cavity, usually as a result of inflammation, infection, ischemia, trauma or tumor perforation. ठीक है, अब इसने कहा कि जो अब पैथो में अगर हम देखें कि पेरिटोनाइटिस कैसे हो रहा है, किस तरीके से कॉज हो रहा है, तो वो आपका जो एब्डोमिनल ऑर्गन है उसके अंदर क्या हो रहा है, लीकेज होता है, किसी भी चीज़ का लीकेज हो सकता है, आपके इन्फेक्शन हो सकता है, एब्डोमिनल के ऑर्गन्स के अंदर से आप देख सकते हो कि कुछ जो कंटेंट्स हैं वो अगर लीक करके आपके एब्डोमेन में आ जाए तो क्या है कि आपके एब्डोमेन में सारी इन्फ्लामेशन हो जाएगी। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आपके पास अपेंडिक्स है और अपेंडिक्स क्या हो जाता है, परफोरेट हो जाता है या फिर वो फट जाता है, तो उसके अंदर का कंटेंट सारा कहाँ चला जाता है, पेरिटोनियम में चला जाता है। ठीक है, सो द मोस्ट कॉमन बैक्टीरिया जो कि होता है वो एस्केरिया कोलाई है, क्लासिफिला प्रोटोसिस है एंड सूडोमोनास स्पीशीज है। ये तीन चार किस्म के जो बैक्टीरियाज हैं ये सबसे ज़्यादा कॉमन है। जैसे अभी आपको इसने मोहम्मद फैसल मुस्तफ़ा ने बताया था कि इन्फ्लामेशन ऑफ द पेरिटोनियम टिपिकली कॉज्ड बाय द बैक्टीरियल इन्फेक्शन, और ये बैक्टीरिया कौन से हैं, एस्केरिया कोलाई, क्लासिफिला प्रोटोसिस एंड सूडोमोनास। ठीक हो गया। सो ये आपका जो डेफिनेशन है परफेक्टली ओके, बट अगर इसको और अच्छे तरीके से आप स्पेसिफाई कर दो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, तो आप उसको कॉज्ड बाय द बैक्टीरिया, मोस्ट कॉमन बैक्टीरियाज, और वो ये बैक्टीरियाज हैं, तो वो क्या होता है कि आपका जो स्टडी है वो और एनहेंस हो जाती है। अदर कॉमन कॉजेज़ में हमने देखा कि आपके अपेंडिक्स जो कि अपेंडिसाइटिस है जिसमें आपकी अपेंडिक्स इन्फ्लेम्ड हो गई है, परफोरेट हो गई है, ठीक है, एक तो वो हो गई परफोरेटेड अल्सर, आपके उसके अंदर कोई अल्सर है और वो परफोरेट कर गया है। डाइवर्टिकुलाइटिस, ठीक है, डाइवर्टिकुलाइटिस क्या है, वो डाइवर्टिकुलम्स के अंदर अगर यही बैक्टीरियाज जाके अपनी ग्रोथ शुरू कर देते हैं और फिर अगर वो रप्चर हो जाता है तो उसका भी सारा मवाद किधर जाता है, आपके पेरिटोनियम में। ठीक है, तो वहाँ पर वो इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, या फिर आपके इंटेस्टाइन में कहीं कोई परफोरेशन हो जाए। बावल, बावल इज़ योर इंटेस्टाइन ओनली। ठीक है, सो इंटेस्टाइनल परफोरेशन अगर किसी वजह से हो जाती है या आप कह लो कि बावल परफोरेशन होती है, तो वो क्या करती है, यहाँ से ऊंचा नीचा था, ठीक है, तो यहाँ से ये उसने परफोरेशन से बताया, और ये सारे कंटेंट क्या करते हैं, एक लीक हो जाते हैं। ठीक है, लीकेज ऑफ कंटेंट फ्रॉम द एब्डोमिनल ऑर्गन इनटू द एब्डोमिनल कैविटी, और जब ये एब्डोमिनल कैविटी में आ जाए ओके मैं कंटिन्यू करता हूँ।
आप लोग सारे इधर ही हो कि गायब हो गए हो? बेटा बिजली कमिंग बिजली गोइंग, वेयर आर यू? 28 स्टूडेंट्स मुझे नजर तो आ रहे हैं लेकिन किधर है? आई वांट टू सी यू ऑल, आ जाओ। गुड। शनाज, बाकियों को भी सनानास, बाकियों को भी बुला। ओके, अब फिर हमने देखा कि जो पेरिटोनाइटिस है may also be associated with abdominal surgical procedures and peritoneal dialysis. ठीक है, sepsis is the major cause of death from peritonitis. ठीक है, अब जो सेप्सिस है वो सबसे बड़ा कॉज बनता है डेथ का। ठीक है, जिसके अंदर आप कह सकते हो कि शॉक आ जाता है, फ्रॉम सेप्सिस की वजह से शॉक आ जाता है, या हाइपोवोलेमिया। इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन जो है वो एडिशंस बना सकते हैं। ठीक है, ऑब्स्ट्रक्शंस फ्रॉम बाउल एडिशंस में डेवलप। दो किस्म की हमने देखी थी। कौन आपके सामने है? नफीसा। ओके, फिर हमने देखा दो किस्म की पेरिटोनाइटिस है, एक स्पॉन्टेनियस बैक्टीरियल पेरिटोनाइटिस है, दूसरा सेकेंडरी पेरिटोनाइटिस इज यूजुअली ड्यू टू इन्फेक्शन की वजह से होता है। ठीक है, फिर हमने ये कॉजेज देखे थे सारे पेरिटोनाइटिस के। द बिलियरी कॉलिक है, परफोरेटेड ड्यूडेनल अल्सर है, मिकल्स diverticulum है, एक्यूट परफोरेटेड अपेंडिक्स है, रप्चर्ड ओवेरियन सिस्ट है, ये एक्यूट सल्पिंजाइटिस है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी, टॉर्सन ऑफ बेटा आ गए हो आप लोग सारे वापस? मैम आवाज आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है? सारा, नहीं आ रही अभी तक? जी मैम, मैम आ रही है। मैं तो बोल नहीं रही थी इसलिए नहीं आ रही थी। ओके बेटा, लेट्स स्टार्ट। ठीक है, सो आपके पास ये सारे कॉजेस जो हैं वो आपको पता लग गया। अब जो कंडीशंस हैं वो पेरिटोनाइटिस की, अगर पेरिटोनाइटिस हो जाए, इट विल लीड टू व्हाट? It will lead to abdominal wound or injury, ruptured appendix, abdominal ulcer हो सकता है, perforated colon है, diverticulitis है, which is when pouches form in the wall of the colon and becomes inflamed. ठीक है, ये हमने लास्ट टाइम देख लिया था। अब पेरिटोनाइटिस जो है which is an inflammation of the pancreas. Cirrhosis of liver जो है is other type of liver disease. ठीक है, इन्फेक्शन ऑफ द गॉल ब्लैडर, इंटेस्टाइन और ब्लड स्ट्रीम, ये सारे जो वजह बनती है
اس میں اگر کوئی کنٹینٹ جو ہے وہ آپ کے ایبڈومینل کیویٹی میں آ جاتا ہے رپچر ہو کے، اٹ ول کاز پیریٹونائٹس۔ اب کلینکل مینیفیسٹیشن میں آپ کیا دیکھو گے کہ کلینکل فیچر ڈپینڈس آن دا لوکیشن ایکسٹینڈ آف انفلمیشن، اس کی لوکیشن کہاں پہ درد ہو رہی ہے اور جو درد ہے وہ کس ایکسٹینٹ تک چلی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیفیوز پین بیکمس کانسٹنٹ، اگر جو ڈیفیوز پین ہے وہ کانسٹنٹ رہے گا، localized and more intense near to the site of process، ٹھیک ہے۔ اب اس کے پیٹ میں دیکھو جیسے درد ہو رہی ہے تو انٹینس اس کا وہی ہوگا جو آپ کے اس نے سائٹ بتایا۔ پین از ایگریویٹڈ بائی موومنٹ، آپ نے جو پین ہے وہ ایگریویٹ ہوگا آپ کے موومنٹ سے، جتنا زیادہ ہلو جلو گے اتنا زیادہ اس میں درد ہوگا۔ اب دوسری بات ہم دیکھتے ہیں افیکٹڈ ایریاز جو ہیں وہ بیکمس ایکسٹریملی ٹینڈر، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو اس کا جو جہاں سے انسیژن ملا اور سرجری ہوئی سب کچھ ہوا تو وہ کیا ہوتا ہے، اس نے بتایا کہ اس کا بہت ایکسٹریملی ٹینڈر ہے اور ڈسٹینڈڈ ہے، اینڈ مسلس جو ہیں وہ اس کے بیکمس ریجڈ، ٹھیک ہے۔ ریباؤنڈ ٹینڈرنس ہے، انوریکسیا، نوزیا، وامٹنگ ہے، پیلسلٹ موومنٹس جو ہیں اس کے کمزور ہیں، ٹھیک ہے، یہ بلکہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ٹیمپریچر پلس انکریزز ہیں، انکریزز ان ہائپر ٹینشن میں بھی ڈیولپ۔ اب ٹیمپریچر اور پلس تو بڑھ گئے ہیں لیکن پھر ایک وقت آتا ہے کہ ان کا بلڈ پریشر بالکل گر جاتا ہے، دے بیکم ویری ہائپو ٹینشن میں چلے جائیں گے۔ یہ اس کے سائن سمٹمز ہیں، کلاؤڈی بیگ ہے، ٹمی پین ہے، ہائی ٹیمپریچر ہے، ڈائریا لگ گیا ہے اور وامٹنگ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے، یہ منہ میں رکھتی ہے اس کے تھرمامیٹر، ٹھیک ہے۔ آئی وی ڈرپ لگا دی کیونکہ کھا پی نہیں رہا اس لیے آئی وی ڈرپ بھی لگا دی، ادھر اس کی سکشن ہو رہی ہے کنٹینیوسلی، آئی وی سکشن، ٹھیک ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اس کی پلس ہائی ہے، بی پی ہائی ہے، بہت پسینہ آ گیا ہے، دین دیر از ڈیہائیڈریشن، دین آف کورس دیر از ایبڈومن پین، اینڈ جو کم ہوئی ہے باول ساؤنڈس کم ہوئے ہیں، باول ساؤنڈ کیا ہے، گر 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 گر، دیٹ از باول ساؤنڈس، رائٹ۔ اس میں آپ کیا کرو گے، آپ اس کا بھی اس کو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کو فیور تو ہے ہی ہے، فیور میں اس کو اندر آپ کے پاس نوزیا وامٹنگ ہے، انوریکسیا ہے، ری باؤنڈنگ پین، ادھر سے بال آیا کہیں سے اس کے پیٹ پہ لگا، پاور لگا اور پھر اس کے بعد باؤنس کر کے چلا گیا۔ سو آپ کیا کرو گے اس کے لیے، یو گو فار دا کاز معلوم کرو گے، اینٹی بایوٹک شروع کرو گے، آئی وی شروع کرو گے، ایبڈومنل ڈسٹینشن ہے تو پھر آپ اس کو سپورٹ دو گے جب تک ڈاکٹر دوسرا آرڈر نہیں کرتا۔ بورڈ لائک ایبڈومن، جو اس کا بورڈ لائک ایبڈومن ہے آپ دیکھ سکتے ہو، یہ ایبڈومن ہے اس کا۔ اب یہ بورڈ لائک ایبڈومن ایسے ہے جیسے آپ نے اس کے لیے کیک بنا کے بھیجا ہوا ہے، بہرحال ایبڈومنل جو ڈسٹینشن ہے اینڈ ریجیڈیٹی موجود ہوگی، ٹھیک ہے۔ پھر اس نے بتایا ہے کہ اس کا جو ڈبلیو بی سی ہے وہ بہت ہائی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کی جو نشانی ہے وہ فوراً ڈبلیو بی سی کراؤ، مور دین 18,000 وہ بڑھ جائے گا، اوکے۔ اسسمنٹ اینڈ ڈائگنوسٹک میتھڈ ہم نے دیکھنا ہے، لیکوسائڈ ایلیویٹڈ اینڈ سیرم الیکٹرولائٹ آلٹرڈ پوٹاشیم سوڈیم اینڈ الیکٹرولائٹس۔ اب لیکوسائڈ جو ہے وہ آپ کو ڈبلیو بی سی ہائی ملے گا
اور اس کے سیرم الیکٹرولائٹ جو ہوں گے، یعنی کہ اس کا جو سیرم ہے اس کے اندر آلٹرڈ پوٹیشیم ہے، سوڈیم ہے اور کلورائڈ ہے. ٹھیک ہے. ایبڈومنل ایکس رے، آپ اس کے ایبڈومنل ایکس رے بھی دیکھ لیتے ہو، اپنے پاس رکھتے ہو. الٹرا ساؤنڈ کیا ہے، آپ نے اس کو الٹرا ساؤنڈ رپورٹ مل جائے گی، سی ٹی اسکین کی رپورٹ ساری ملے گی، اور یہ رول بھی. میں کوشش کروں گی کہ اگر آپ کی یہ رپورٹس نکل آتے ہیں ٹائم سے پہلے تو وہ ڈاکٹر کو دکھایا جا سکے. پیریٹونیل ڈائلسس جو ہے وہ کیا ہے کہ پیریٹونیل ایسپریشن وتھ کلچر اینڈ سینسٹیوٹی ٹو اسٹڈیز. ٹھیک ہے، سینسیٹیو اسٹڈیز ہے، اور ہو نہیں سکتا کہ بھی وہ ڈاکٹر آئے اور اس کا ایبڈومن میں سے کچھ بھی نہ نکلے. سو اس کے ایبڈومن میں سے بہت کچھ جو ایسپریشن نکلی ہے ٹیسٹ بھیجنے سے پہلے اس کا ٹیسٹ ہم کر لیتے ہیں، یا پھر ہم پہلے سے لے لیتے ہیں اس سے ڈاکٹر سے کہہ کے. میڈیکل مینجمنٹ میں فوڈ کیلائڈ اینڈ الیکٹرولائٹ ریپلیسمنٹ ہے. اور پھر آفٹر دی آئسوٹونک آسولیشن کیا ہوگا، isotonic solution is the major source of medical management. اب جو یہ چیزیں ہیں، فلوئڈ ہے، کولائٹس ہیں، الیکٹرولائٹس ہیں، یہ کون ہے سارا مورس؟ ایکٹوپک پریگننسی کا پوچھ رہی ہے. بیٹا ایکٹوپک پریگننسی کیا ہوتی ہے؟ اپنی جگہ سے ہٹ کے جو پریگننسی جگہ بنا لے اس کو ایکٹوپک کہتے ہیں. ایکٹوپک کا مطلب ہے آؤٹ آف پلیس. ٹھیک ہے. ایکٹوپک اگر وہ اپنی جگہ سے ہٹ کے پریگننسی اس کی ہو جاتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ اووا اور سپرم جو ہے یہ جب مل جاتے ہیں، اٹ بیکمس این کیا کہتے ہیں فرٹیلائزڈ ایگ. ٹھیک ہے. اب یہ فرٹیلائزڈ ایگ جو ہے اس کو یوٹرس کے فنڈس میں جا کے امبیڈ ہونا ہے، اور وہاں پہ بیبی کی گروتھ اچھی ہو سکتی ہے. اگر وہ مناسب سمجھے تو وہ ایکسٹرا فیڈ بھی لے سکتی ہے. لیکن کیا ہے کہ یہ جو ایکٹوپک ہے، یہ ایکٹوپک جا کے فلوپین ٹیوب میں امبیڈ ہو جاتی ہے، وہاں پہ گرو ہونی شروع ہو جاتی ہے. اب ایک جو فلوپین ٹیوب ہے وہ بالکل نیرو سا ہے، اس کے اندر وہ جا کے بیٹھ جاتی ہے، اور وہاں سے کیا ہوتا ہے، برسٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ بیبی جو ہے وہ سرٹن اماؤنٹ تک جو ٹیوب ہے، فلوپین ٹیوب ہے، تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا وہ بالکل باریک سا ہوتا ہے. اس کو ٹائم سے بھی اس کے اندر سے بیبی نکال کے ایبڈومن میں ڈال دیا جاتا ہے تاکہ وہ وہاں پہ گرو کرے، بجائے اس کے کہ وہ بسے. لیکن اگر بیبی مر جاتا ہے تو ڈاکٹر کا قصور نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے، اس میں پیشنٹ کا ہی قصور ہوتا ہے، اور پھر بیبی کو نکال دیا جاتا ہے. ادروائز کیا ہوگا، فلوپین ٹیوب رپچر ہو جائے گی، اور جب رپچر ہو جائے گی تو پیریٹونیم میں وہ رپچر جو فلوپین ٹیوب ہے وہ کیا کرے گی، انفیکشن سارا ڈال دے گی. آگے بیٹا سارا سمجھ میں. you'll give intestinal analgesic پین کے لیے ہے، intestinal intubation جو سکشن کے لیے، آکسیجن فار نیزل کینولا اور ماسک، اس میں آپ کو آکسیجن ضروری ہے کہ مل جائے. اوکے. اوکیجنلی کیا ہوتا ہے، اوکیجنلی ایئر وے انٹوبیشن از وینٹلی اسسٹڈ آر ریکوائرڈ. ٹھیک ہے. اب اوکیجنلی کیا ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ پیشنٹ کے ساتھ ہم اوکیجنلی کیا ہوتا ہے، ایئر وے انٹوبیشن کرتے ہیں، ایئر وے بھیج کے تو پھر انٹیوبیٹ کرتے ہیں تاکہ اس کو اچھے سے آرام آ جائے. میسیو اینٹی بایوٹکس، یعنی بہت ساری اینٹی بایوٹکس جو ہیں وہ انسٹیٹیوٹ کرتا ہے، اور ٹائم سے نہ دیا تو یہ مر جائے گی.
تو یہ بہت ضروری ہے کہ اس کو جب آپ یہاں سے بھیجتے ہیں ایسی چیزوں کے ساتھ تھوڑا تھوڑا بھیج دو کہ وہ جو ہے اس کو وہ اچھے طریقے سے جو انٹیوبیشن ہے اس کو اینٹی بایوٹک تھراپی میں بھی سیپسس اینڈ میجر کازز آف جو کہ میجر کاز ہے ڈیتھ کا سیپسس. ٹھیک ہے. سیپسس میں کیا ہوگا کہ ساری جراثیم آپ کی بلڈ سرکولیشن میں چلی جاتی ہے. سو میسو یعنی کہ کافی ساری اس کو اینٹی بایوٹک کا استعمال کرنا ضروری ہو جاتا ہے. زیادہ سے مطلب ہے کہ نارملی 1 ویک کے لیے ہوتا ہے یا 2 ویکس کے لیے ہوتا ہے. یہ ایکسیڈ کر جاتا ہے 30 کیا کہتے ہیں 13 ویکس یا 14 ویکس پہ جا سکتا ہے. Surgical objective includes of surgical infected material. اب اس سرجری میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک انسٹل اگر سرنج پڑ رہا ہے اور اس سے آپ انسیژن دے دو، گلوز ماسک پہنے ہوئے ہیں، سب نے ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن وہ کام آپ غلط کر رہے ہو، انسٹل نہیں ہو، اس کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے بعض اوقات انفیکشن ہو جاتا ہے. سرجری از ڈائریکٹڈ ٹوورڈ ایکسیژن. جو سرجری ہے وہ عموماً کس وجہ سے ہوتی ہے؟ ٹوورڈ ایکسیژن. ورنہ تو آپ کے پاس کیا کہتے ہیں جو مٹیریل ہے وہ کافی سارا ہوتا ہے، لیکن جو آپ پرووائڈ کر دیتے ہیں وہ بھی پورا نہیں ہوتا. اس میں آپ کیا کرتے ہو، جو پیشنٹ کا جو اندر سے سیپسس ڈیتھ ہوئی ہے اس کے ڈیتھ میں آپ کس طریقے سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہو؟ بائی کیا کہتے ہیں بائی اسٹیل ٹیکنیک سے. ٹھیک ہے. Surgical objectives include removal of infected material. اب سرجری کائی کے لیے کی جا رہی ہے؟ سرجری اس لیے کی جا رہی ہے تاکہ آپ کے جو انفیکٹڈ مٹیریل ہے اس کو پرے کر دیں. سرجری از ڈائریکٹڈ ٹوورڈ ایکسیژن. ٹھیک ہے. اب جو ڈائریکشن سے گپ شپ رہتی ہے وہ کیا کرتے ہیں، اس کو انفیکٹڈ مٹیریل کو بھیج دیتے ہیں کدھر؟ انفیکٹ از ڈائریکٹڈ ٹوورڈ ایکسیژن. جس ڈاکٹر نے انسیژن لگایا تھا یا جو اپینڈکس ریپیئر کیا تو وہ اس کو ریپیئر ہونے کے لیے آگے بھیج دیتے ہیں. اب ایکسیژن میں جو ہے وہ آپ کا اپینڈکس ہے، اس کو آپ نکال کے باہر پھینک دو. ٹھیک ہو گیا. ریسیکشن میں آپ کا کیا ہوتا ہے، انٹسٹائن آ جاتی ہے. ریسیکشن میں کہ یہ اینڈ اور یہ اینڈ جو ہے اس کے سینٹر والا اینڈ جو ہے وہ ٹھیک سے کام نہیں کر رہا، وہ بہت انفیکٹڈ ہے. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، ان کو دونوں کو کاٹ کے اور ایجز کو آپ اس میں انیسٹموسس کرتے ہیں، اس کی سرجری کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. باقاعدہ سوچز لگاتے ہیں چھوٹے چھوٹے تاکہ انٹسٹائن جو ہے وہ دوبارہ سے ریسیو کر سکے. ریپیئر میں آ جائے گا ری پرفوریشن آف یا پھر ڈرینیج آف ایپسز. یا تو آپ اس پرفوریشن کی آپ ڈیمیج کر دو گے یا پھر اس کو ڈرینیج لگا دو گے، کیونکہ سیپسز ہے نا سارا، یہ سیپسز ہے تو وہ دوسروں کو بچانے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کو ایریا کو ریموو کر دیتے ہیں. نرسنگ مینجمنٹ میں آپ کیا کرو گے؟ ان دا نرسنگ مینجمنٹ آپ نے مانیٹر کرنا ہے بلڈ پریشر کو اینڈ انٹرنلائز اینڈ آرٹیریل لائن اف شاک از پریزنٹ. ٹھیک ہے. اب اگر اس کا جو بلڈ پریشر اور اس کا جو آرٹیریل لائن جو ہے وہ سب کیا کہتے ہیں شاک جو ہے مانیٹر کرنا ہے آپ نے، اور اگر وہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر گر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کازز شاک.
Monitor central venous or pulmonary artery pressure and urine output frequently. So as a nurse आपने पहले तो उसका मॉनिटर किया उसका ब्लड प्रेशर को, और अगर उसके आर्टीरियल लाइन में कुछ आपको प्रेशर कम ज़्यादा नज़र आता है तो यू गो फॉर इंटरव्यू. अब क्या करते हैं इंटरव्यू में? इंटरव्यू में आर्टीरियल लाइन में अगर आप पेशेंट का जो इंटरव्यू है उसमें आप ये अगर आप देखो, ठीक है, तो देखोगे पूछोगे कभी ज़िंदगी में कभी ब्लड प्रेशर हाई हुआ था कि नहीं हुआ था, तो आप उसको उसके मुताबिक देखोगे. और अगर नहीं तो इफ़ शॉक इज़ प्रेजेंट, ठीक है, हमने देखा कि इसमें जब किस में जाता है ये सेप्सिस में जाता है तो वो सेप्टिक शॉक में भी जा सकता है. तो आपने देखना है कहीं वो शॉक में तो नहीं जा रहा. फिर आप उसका मॉनिटर करते हो सेंट्रल वीनस या फिर पल्मोनरी आर्टरी को आप प्रेशर को आप देखते हो और उसका यूरिन आउटपुट का आप बाकायदा इनटेक आउटपुट का रिकॉर्ड रखते हो. आप ऑन गोइंग असेसमेंट ऑफ पेन देखते हो, जीआई का फंक्शन देखते हो, फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को देखते हो, ठीक है, तो ये आपका ऑन गोइंग असेसमेंट आ जाती है. देन असेस नेचर ऑफ क्या कहते हैं पेन, ठीक है, assess the nature of pain and location in the abdomen and shift of pain and location. अब इसमें क्या है कि उसकी आप पेन एब्डोमिनल पेन में आप उसकी लोकेशन देखोगे कि किस साइड पर उसको ज़्यादा पेन हो रही है और ये पेन एक जगह से शिफ्ट करके दूसरी जगह पे आ रही है कि इधर इधर थी पेन अब इधर हो रही है, इधर से ठीक हो गई है तो अब कमर में हो रही है. इस तरीके से ये पेन चलता रहेगा. ओके, एडमिनिस्टर एनाल्जेसिक आप दोगे पेन के लिए, ठीक है, एंड पोजीशन फॉर कंफर्ट. फॉर एग्जांपल on one side with knee flexed, the decrease tension on abdominal organ, ठीक है. अब ये ब्रैकेट कहीं से कहीं चला गया तो कोई बात नहीं, हमें पता लग गया कि अगर इसको नीच को हमने बेंड किया हुआ है, फ्लेक्स किया हुआ है, तो उसका जो टेंशन है वो एब्डोमेन ऑर्गन के साथ लगेगा. ओके, फिर आप एडमिनिस्टर करोगे आईवी फ्लूइड्स को, और क्या कहते हैं नेज़ोगैस्ट्रिक इंट्यूबेशन है वो ज़रूरी है. आप उसका नेज़ोगैस्ट्रिक इंट्यूबेशन में भी उसका रिकॉर्ड रखोगे, उसके जो गैस्ट्रिक कंटेंट्स निकल रहे हैं उसका भी आप उसको आप एनजी ट्यूब के इंट्यूबेशन फ्लू इनटेक आउटपुट में उसका रिकॉर्ड रखोगे. आप ऑब्जर्व करोगे फॉर डिक्रीज इन टेम्परेचर एंड पल्स रेट. अब आप देखोगे कि इतना हाई ग्रेड फीवर से एकदम बुखार यहाँ तक के नीचे कैसे आया, ठीक है. फिर उसमें आप क्या करोगे कि softening of the abdomen, observe for decrease in temperature and pulse rate, softening of the abdomen, returns of peristaltic sound and passage of flatus and bowel movement जो है वो which is indicated which indicates peritonitis is subsiding. Okay. अब नर्सिंग केयर में आपने क्या देखा है, हमने सबसे पहले उसको एनाल्जेसिक दिया, इनटेक आउटपुट का रिकॉर्ड रखा, मॉनिटर किया उसके आईवी फ्लूइड्स को, उसकी इंट्यूबेशन नेज़ो इंट्यूबेशन में भी ज़रूरी है, ठीक है. एंड देन यू ऑब्जर्व फॉर डिक्रीज इन पल्मोनरी ये जो ऑब्जर्व द डिक्रीज इन टेम्परेचर एंड पल्स रेट
اور جو اس کا پیٹ نرم ہو رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ اپنی جگہ پہ جا رہا. اور پھر you can even someone can even help the patients جو کہ انڈیکیٹ کرتا ہے اس کی پرائمری سبسائڈنگ کو. باول موومنٹ کو اس کی گڑگڑ کو آپ چیک کرو گے کہ واپس آئی کہ نہیں آئی. Increase food and oral fluid gradually and decrease parenteral fluid intake when peritonitis subsides. اگر اگر تو اس کو اچھی کیئر ملی ہے اور پیریٹونیم سبسائڈ ہو رہی ہے آہستہ آہستہ ساری جگہ چھوٹی چھوٹی جو کہ اس نے پیشنٹ کے نہ ہونے سے یہ کرونا کی وجہ سے انہوں نے ایمپٹی کر دیا تو آپ کو جگہ مل سکتی ہے کاؤنٹر کے ساتھ ساتھ سامنے کی طرف. ٹھیک ہے تو اس میں پیشنٹ پہ ڈاکٹر جو ہے وہ نرسز اچھا نظر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے اوکے. اب یہاں پر آپ کیا کرو گے؟ فوڈ دیکھ لیا ہم نے، آبزرو بھی کر لیا اس کے ڈرینیج کو فرام دا پوسٹ آف، جو بھی اس کی ڈرینیج لگی ہوئی ہے اس کو بھی آپ آبزرو کرو گے. اوکے جو وونڈ ہے آپ کا، ٹھیک ہے، یہ اگر ڈرین کر ہو رہا ہے تو ڈرین اس وقت ہوگا اف انسرٹیڈ. کیوں ٹائم ہو گیا 44 ہوئے ختم ہو گیا. ہوں اور اورل فلوئڈ کو اپنے گریجولی ڈکریز کرنا ہے. پیرنٹل فلوئڈ انٹیک اینڈ پیریٹونائٹس جب تک یہ پیریٹونائٹس سبسائڈ ہو رہا ہے آپ کیا کرو گے؟ آپ یہ آہستہ آہستہ سپ آف واٹر سے شروع کرو گے. اگر تو بیٹا آواز آئے گی آپ کو اس لیے کیونکہ بجلی چلی گئی تھی، بجلی واپس آ گئی ہے، سب آپ کو آواز آئے گی. ہلو، آواز نہیں آ رہی آپ کی، کیوں نہیں آ رہی؟ سارا مورس مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی. آ جائے گی، آ رہی ہے. ہلو بیٹا یہ کنیکٹ ہوتے ہوتے بھی ٹائم لیتا ہے نا. آگے گڈ ہو گیا. ٹھیک ہے. سو جو موٹی موٹی بات ہے کہ جیسے جیسے اس کا وہ اگر اپنا ٹالریٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں اس کو اورلی چھوٹا چھوٹا فلوئڈ سے سپ آف واٹر سے ہمیشہ شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈونٹ ایور گیو اے پورا ہاف گلاس آف واٹر ٹو ڈرنک. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے پہلے 2-4 سپس آف واٹر چمچ کے ساتھ دینے ہیں. وہ کہے گا اور دو اور دو اور دو، اس کی بات نہیں ماننا. ٹھیک ہو گیا. پھر اس کے بعد کیا کرو گے آپ اس کو جب انٹیک آپ دو گے دیکھو گے کہ بھی وہ وامٹ نہیں آ رہی ہے، سو اٹ مینس اس کی پیریٹونائٹس جو ہے تھوڑی سی سبسائڈ ہو رہی ہے. اس کا ریکارڈ رکھو گے کیریکٹر آف ڈرینیج فرام پوسٹ آپریٹو. اب اس کے جو پوسٹ آپریٹیولی اس کو ڈرینیج بیگ لگا کے وہ لوگ بھیجتے ہیں. آپ دیکھو گے کہ وہ اس کی جو ٹیوبنگ ہے وہ این جی ٹیوب کی وہ اس میں سے ڈرینیج جو ڈرین لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کے ایبڈومن میں ڈرینیج بیگ وہ دیکھو کس طریقے کا ہے، کس کیریکٹر کا ہے.
زیادہ ڈرینیج آ رہا ہے تو اس کو ہم نہیں نکالیں گے. اگر وہ 2 دن سے اس کا ایمٹی ہے تو پھر ہم اس کو نکال دیں گے. ٹھیک ہو گیا. پھر پوسٹ آپریٹیولی ہم پیشنٹ اور فیملی کو ڈسچارج کریں گے، اور ڈسچارج کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے، اس کو ٹیچ کریں گے کہ اس کی جو انسیشن اور ڈرین ہے اف اسٹل ان پلیس ایٹ ڈسچارج، تو ہم اس کو بتائیں گے کہ اس کو کیسے صاف رکھنا ضروری ہے. ریفر فار ہوم کیئر ایف نیسیسری. کوئی ایک آدھ نرس اس کے ساتھ اگر انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ اجازت دیتا ہے تو کوئی ایک آدھ نرس ساتھ چلی جاتی ہے. ویسے بھی آپ جو نرسز ہوتی ہیں جو پرائیویٹ ڈیوٹیز کرتی ہیں وہ خوشی خوشی جا کے تو پیشنٹ کی کیئر کر لیتی ہیں، تو دے دین ارن ہینڈسم اچھی سیلری کے ساتھ کرتی ہیں. اب آتا ہے، اب دیکھ لو پیریٹونیل ڈائلسس کیا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس یہ بیگ ہے اور یہ آپ کے پاس ڈرینیج بیگ ہے. یہ ڈائلسٹک بیگ ہے، یہاں سے اس کی ڈائلسس جا رہے ہیں اور یہاں سے گندا پانی اس کے ساتھ نکل رہا ہے. ایک طرف سے وہ فلوئڈ جا رہا ہے، ایک طرف سے فلوئڈ آ رہا ہے. رائٹ، یہ اس کا کیتھیٹر ہے، یہ اس کا کلیمپ ہے، یہاں سے کلیمپ کر دیتے ہیں تو یا ٹوسٹ کر دیتے ہیں. اور یہ ڈائلسٹک بیگ ہے جو کہ اس کے اندر انہوں نے ڈالا ہوا ہے تاکہ اس کے اندر سے پانی آپ کے پاس صاف ستھرا پیٹ جو ہے صاف ہوتا رہے. ورنہ پیریٹونائٹس میں کیا تھا کہ یہ یلو کلر کا ہے، یہ سارا پیٹ میں پھیلا ہوا تھا. یہ ایک تصویر آپ کو پوری بتا دے گی آپ کی کلینکل مینیفیسٹیشن، your nursing care, your treatment, your diagnosis, your risk factor. ٹھیک ہے. اب اس نے بتایا کلینکل مینیفیسٹیشن میں آپ کیا دیکھو گے، پین آل اوور ایریا ہے، presence of a cause، ریباؤنڈ ٹینڈرنس ہے اور ایبڈومنل ریجیڈیٹی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے بعد آپ ایبڈومنل ریجیڈیٹی کو دیکھو کیسے سیدھا لیٹا ہوا ہے، بورڈ لائک ایبڈومن اس کا بالکل پچک بورڈ لائک ایبڈومن ہو جاتا ہے. فیور مور دین 100 ہو جاتا ہے، بھوک نہیں لگ رہی ہے، نوزیا وامٹنگ ہے، ان کی ہارٹ ریٹ اور پلس ریٹ اس کا بی پی ہائی ہے. ٹھیک ہے. باول ساؤنڈ جو پیٹ میں گڑ گڑ ہو رہا ہے وہ بھی کوئی نہیں ہے، لیکن چونکہ پیاس تو بے شک لگ رہی ہے لیکن اس کی ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہوگی. آپ ایز اے نرس کیا کرو گے، آپ اس کا آئی وی اینڈ الیکٹرولائٹس کو مینٹین کرو گے، بیلنس اور جی آئی ٹی ڈسٹینشن کو کم کرو گے، جس میں آپ کیا کرو گے، اس میں آپ این جی ٹیوب ڈالو گے، آئی وی نارمل سیلین رنگل لیکٹیٹ ہے. ٹھیک ہے. پوٹیشیم سپلیمنٹ وتھ کیئر ہے، پیرلسٹاسز ہے، انٹیک آؤٹ پٹ ہے اور سائن اینڈ سمٹمس آپ اس کو بتاؤ گے. دین یو ہیو ٹو پریونٹ کمپلیکیشن آف اموبیڈیٹی. پین کو آپ کم کرو گے، کیسے کرو گے کہ پوزیشن ود دا نی فلیکس. اگر سیدھا آپ بالکل لیٹے رہیں گے تو اس میں اس کو زیادہ تکلیف ہے، لیکن تھوڑا سا نی فلیکس کرو گے تو اس کی درد کچھ کم ہو جائے گی. اینالجیزک دو گے اور خاموش انوائرمنٹ رکھو گے تاکہ وہ تھوڑا سا سو سکے. ٹھیک ہو گیا. پھر آپ ٹریٹمنٹ میں کیا کرو گے، فٹیموس کا بجلی کا آگے گئی آئی ڈی کاز اس کی کیا ہو سکتی ہے، اینٹی بایوٹکس آپ کیا دو گے، اس کو آئی وی فلوئڈس دو گے اور لوور دا ایبڈومنل ڈسٹینشن اس کو سرجری ٹو کلوز پرفوریشن. اب اس کے اندر جو آپ کے اس کے پیٹ کے اندر جو پرفوریشن ہوئی ہے اس کو کسی طریقے سے کیا کرو گے، سرجری کے تھرو بند کرو گے. اس کے لیے آپ ڈائگنوسس کیا کرو گے. ٹھیک ہے. اس کی سی بی سی چیک کرو گے، ایکس رے لو گے، پیریٹونیل لواج لو گے اور ہسٹری اس کی لو گے اچھی سی. ٹھیک ہے. ہاٹ بیلی یہ کہلاتا ہاٹ بیلی. when they say hot belly it means اس کا پیٹ گرم ہے. کیوں گرم ہے؟ by having
हाई ग्रेड फीवर होने की वजह से उसको टेम्परेचर उसका आप चेक करोगे। रिस्क फैक्टर में हम देखते हैं सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर परफोरेशन है। अब परफोरेशन कैसे हो सकता है? परफोरेशन आपके ट्रॉमा से हो सकता है, अल्सर से हो सकता है, अल्सर अंदर से किसी भी चीज़ का अल्सर हो उससे हो सकता है, अपेंडिसाइटिस की वजह से हो सकता है, डायवर्टिकुलम इसमें हो सकता है। ठीक है, एक्टोपिक प्रेगनेंट एब्डोमिनल सर्जरी भी उसने कहा सर्जरी कॉज कर सकती है। ठीक है, एब्डोमिनल सर्जरी में क्या है, कोई भी अनस्टेबल इक्विपमेंट आपने यूज़ कर लिया या आपका हाथ गलती से किसी और ऑर्गन को लग गया तो क्या हो जाएगा, पेरिटोनाइटिस हो सकता है, दैट्स द रिस्क। एंड देन एक्टोपिक प्रेगनेंसी, एक्टोपिक इज पेट के किसी और हिस्से में जगह सुन हो जाती है, वो उसका मिल लेती है और क्या कहते हैं उसकी एक्टोपिक प्रेगनेंसी में उसकी अच्छी हिस्ट्री और इन्वेस्टिगेशंस करवाएं तो वो सारा हो जाता है। So this was all about your peritonitis. In the next lecture, we'll come on to some other. इसको मैं आपको सेंड कर दूंगी एंड नाउ आई विल टेक योर अटेंडेंस बेटा। सो अभी भागा दौड़ी कम करना।